أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما تیرے صارم ہم ہیں تیرے ہم رکاب رہنما میری جان تو اس شہر کی پہچان تو میری جستجو میری تو لگن میرے دل کا ہے ارمان تو میرے رہنما عظیم ماؤں عظیم بہنوں اور عظیم بیٹیوں کے عظیم کنونشن سے خطاب کرنے کے لیے ہمارے خوب لیڈر ہمارے عظیم رہنما محترم حافظ نعیم الرحمان صاحب تشریف لا چکے ہیں تو میں گزارش کرتا ہوں محترم حافظ نعیم الرحمان صاحب سے کہ آئیں اس کنونشن سے خطاب کریں محترم حافظ نعیم الرحمان صاحب میری جستجو میری تو لگن میرے دل کا ہے ارمان تو ہے ہر گھڑی پہ ہم کھڑا میدان میں قائد میرا تجھ سے جزا ہے قوم والصلاة والسلام علی رسوله الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان اللہ نعما یعظکم به ان اللہ کان سمیعا بصیرا صدق اللہ العلی العظیم ہائے قابل احترام ناظمہ ضلع اور میری بہت عزت ماں ماؤں بہنوں میری بیٹیوں بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو لوگ یہ کہتے تھے کہ انتخاب ہو بھی رہا ہے کہ نہیں ہو رہا 24 جولائی کو ہونا تھا وہ ملتوی ہو گیا 28 اگست کو ہونا تھا وہ ملتوی ہو گیا اور پھر بڑی جدوجہد کے بعد جب 23 اکتوبر کی ڈیٹ طے ہوئی تو پھر صوبائی حکومت کبھی ایک خط لکھتی ہے کبھی دوسرا خط لکھتی ہے کبھی تیسرا خط لکھتی ہے اور تازہ ترین انہوں نے یہ کوشش کی کہ اس طرح ہو جائے کہ جب الیکشن ہو ہی رہا ہے تو اس کو کراچی میں 2 حصوں میں کر لیا جائے تاکہ اپنی مرضی کے نتیجے حاصل کر سکیں۔ بہرحال جماعت اسلامی صرف ایک ہی پارٹی ہے جو الیکشن بلدیاتی الیکشن کرانے کو بہت زیادہ سنجیدہ بھی ہے اور اس کو ایک ہی پارٹی ہے جو الیکشن بلدیاتی الیکشن کرانے کو بہت زیادہ سنجیدہ بھی ہے اور اس کو ہم اس لیے بھی ضروری سمجھتے ہیں کہ اب کراچی جس جگہ پر آ کر کھڑا ہو گیا ہے جتنی ٹوٹ پھوٹ یہاں پر ہے جتنے مسائل یہاں پر ہیں اور نعمت اللہ خان صاحب جو جماعت اسلامی کے سٹی ناظم یا میئر تھے انہوں نے آخری منصوبہ بنایا تھا K3 اور اس کے بعد سے ایک بوند پانی کا اضافہ نہیں ہوا۔ اس کراچی میں ٹرانسپورٹ کا ایک بہترین سسٹم موجود تھا، یہاں سرکولر ریلوے چلا کرتی تھی، اس سے پہلے یہاں ٹرام چلتی تھی اور پھر اس کے بعد یہاں پر کراچی ٹرانسپورٹ کارپوریشن، جن بزرگ یہاں پر موجود ہوں گی خواتین، بات کرنے سے ہو سکتا ہے اپنے محلے کے لوگوں کو بھی تیار کریں اور اپنے رشتے داروں کو بھی کال کریں کہ آپ کا ووٹ جہاں بھی ہے وہاں پہنچے۔ ووٹر لسٹوں میں گڑبڑ کی ہوئی ہے، رہتے جو ہے وہ فیڈرل بیریا بلاک 5 میں ووٹ پڑا ہوا ہے، بفر زون میں یا لی مارکیٹ میں، کوئی کہاں کا ہے منیر کا ہے تو اس کو نارتھ آباد میں ڈالا ہوا ہے، بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے۔ لیکن اس دن اگر کراچی کو بدلنا ہم چاہتے ہیں تو سب کو یہ درخواست کریں سب سے کہ جہاں آپ کا ووٹ ہے وہاں جا کر ووٹ کاسٹ کریں، اور اس ٹیسٹ میں جو لوگ کامیاب ہوں گے انشاءاللہ ہم ان کو نہ صرف یہ کہ فری IT کے کورس کروائیں گے بلکہ ان کی ملازمت کا بھی انتظام کر رہے ہیں ساتھ ساتھ، یعنی صرف وہ کورس نہیں کریں گے 3-4 مہینے 5 مہینے کا، بلکہ انشاءاللہ اگر محنت کے ساتھ اس کورس کو کر لیا تو 30-40-50 ہزار روپے کی نوکری ضرور مل جاتی ہے ایسے لوگوں کو، اس لیے کہ اس فیلڈ میں ڈیمانڈ موجود ہے۔ ہم ایک طرف روزگار کی جدوجہد کریں گے کہ ہمارا حق ہے کہ ہمارے بچوں کو بھی سرکاری نوکری ملے، لیکن ہمارا یہ بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے حصے کا چراغ جلائیں۔ اس لیے جماعت اسلامی نے ایک بہت بڑے پروگرام کی ابتدا کی ہے،
और मैं आपसे ज़रूर कहना चाहता हूँ कि इख्तियार हो या ना हो, उसके डोमेन में आता हो मेहर के ना आता हो, हम और बातें तो नहीं कहते कि हम आसमान से तारे तोड़ कर ले आएंगे, लेकिन एक बात की कमिटमेंट मैं आपसे करता हूँ कि जमात इस्लामी का मेयर इंशाअल्लाह ताला अपनी इस पोजीशन को इस्तेमाल करके हम जबरदस्त तरीके से इस शहर में एक स्टेट ऑफ द आर्ट आईटी यूनिवर्सिटी बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला, और अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, आगे बढ़ाएंगे। जज़ा है कौम की उम्मीद।